طلب وہ زیادہ زیادہ کی طلب اور چاہیے. اچھا ہرس لالچ, ایک حدیث لالچ کے تعلق سے آ چکی ہے آج, اس میں کیا آیا تھا؟ دو چیزوں کی لالچ کے بارے میں آیا تھا, مال اور عزت کی لالچ. کیسی ہے یہ, اچھی ہے بری ہے؟ کتنی بری ہے؟ دو بھوکے بھیڑیے, ایک انسان کو بھوکے بھیڑیے اگر مینڈیوں میں چھوڑ دیے جائے اتنا نقصان نہیں پہنچائیں گے جتنا یہ دو چیزیں ایک شخص کے دین کو پہنچائے گی. اب چلیے لالچ کے ٹاپک پہ پھر سے آ رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا علم کی لالچ اچھی بات ہے بری بات ہے؟ ہاں ابھی تو بول رہے تھے لالچ بری چیز ہے, اب کیا بول رہے ہیں آپ تک؟ علم کی لالچ کہ بھائی بہت لالچی ہو, ایک حدیث اور سننے مل جائے, ایک بات اور پتا چل جائے, یہ اچھی بات ہے بری بات ہے؟ اس کی دلیل بالکل صحیح, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, اور کہو اے میرے رب میرے علم میں اضافہ کر. تو علم کی لالچ اچھی چیز ہے. اگر یہ لالچ چلی گئی, اگر ایک طرح سے سیٹسفائیڈ ہو گیا بس مجھے آ گیا سب کچھ, تو وہاں پہ طالب علم کی کہانی وہیں پہ سٹاپ ہو جاتی ہے, وہیں پہ ختم ہو گئی. پھر بولنا کہ وہ زمانے میں میں سنا کرتا تھا, میں جا کے ایک کورس میں بیٹھا تھا, ہاں مضبوط بنیادی موضوع کے نام کے کورس میں جا کے بیٹھا تھا کر کے مت بولنا. تھا اور ہو اور ہمیشہ طالب علم رہوں گا میں, مطلب کیا ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو شام تک کورس ختم نہیں ہونے والا ہے. یہ چیز ہے جو حقیقت میں مقصد یہ ہے کہ ہم سب کی بھلائی کی چیز ہے کہ ہم ہمیشہ طالب علم بن کے رہیں, کنٹینیوس علم کے راستے پر چلتے رہیں. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, طلب زیادہ, زیادہ کی طلب, ہاں رغبت چاہت, علم چاہیے اور چاہیے. آپ دیکھو گے ایک حدیث ہے جس میں واضح دلیل ہے اس بات کی. کئی لوگ بولے کیا بات بول رہے ہیں, لالچ اچھی چیز ہو سکتی ہے؟ میں آپ کو حدیث بتا رہا ہوں, صحیح بخاری میں حدیث ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سوال پوچھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو ہریرہ مجھے پتا تھا یہ سوال تم ہی پوچھنے والے ہو, کیونکہ تمہارے اندر جو حدیث کی ہرس ہے, حدیث کی ہرس, حدیث کے اندر ورڈز ہے ہرس لالچ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ سے کیا کہہ رہے ہیں, تمہارے اندر جو حدیث کی لالچ ہے اس وجہ سے مجھے پتا تھا یہ سوال سب سے پہلے تم ہی پوچھو گے. تو ہم دیکھتے ہیں میرے بھائیوں میری بہنیں کہ علم کے اندر کیا ہونا چاہیے, ہرس ہونی چاہیے. سننے میں آیا کوئی عالم آیا بڑے اسکالر آئے بمبے میں, جاؤ. سننے میں آیا کوئی نیا کورس آ رہا ہے, جاؤ سیکھو قرآن حدیث کا علم ہے حاصل کرو, کوئی اچھا پروگرام ہے پہنچو, کیونکہ لالچ ہونی چاہیے اور چاہیے. مطلب کتنا چاہیے تمہیں, بہت سیکھے تو بھی اور چاہیے, ہاں بہت سیکھ لیے تو اور چاہیے. انشاءاللہ لالچی بنیں گے. کیا لالچی بننے سیکھے آ رہے ہیں آپ یہاں سے؟ علم کے لالچی. اچھا نیکیوں کا بھی لالچی ہونا غلط بات نہیں ہے کہ اور نیکی چاہیے, ہاں اور نیکی چاہیے. مطلب کتنی نیکی چاہیے, بس اور چاہیے. لالچی علم کے لیے لالچ, عمل کے اندر اچھے عمل میں لالچ ہونا کوئی بری بات نہیں ہے. ہاں تو ہو گیا 8 پوائنٹ. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.